बल्कि खिला में भी ऐसी बदबू नहीं होती। इसके दर्द को दफा करो, इसकी बदबू का कुछ करो। इसकी उफूनत ज़दा बदबू हमारी हालत खराब कर रही है। आसपास वाले हमसे बेजार हैं। कुछ अरसे से औरतों ने भी हमारे पास आना छोड़ दिया है। बदबू का इलाज सिर्फ गुलाब है अमीर। इस जख्म को अरक़े गुलाब से बार बार धोना होगा हमें। धो धो, जो भी कुछ कर सकते हो करो, इसकी बदबू खत्म कर दो। आए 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 मौत कितनी बड़ी नेमत है। दर्द बुरी तरह मेरी रग रग में घूम रहा है। लगता है आंखों में सुइयां चुभ हुई जा रही हो। हाय हाय, मेरा सर दर्द से फट रहा है। यूं लगता है मेरी जान निकल जाएगी। ये जख्म कोई आम जख्म नहीं है, ये गैब का तीर है, गैब का तीर। हाजियान क्यों बोल रहे हैं? आप तो इन फजूलियात को नहीं मानते थे। अब मानने लगा हूँ, मैं फजूलियात को मानने लगा हूँ। मैं तुम्हारी तरह का हो गया हूँ। ये जख्म उसी खून के कतरे का नतीजा है। कौन से खून का कतरा? आप इन फजूलियात पर ध्यान मत दीजिए। माफी चाहता हूँ सरकार। मैंने कई बार आप लोगों की ये राज भरी गुफ्तगू सुनी है। आप लोग जो भी जानते हैं तबीब से मत छुपाइए। बाज़ औक़ात इलाज की कुंजी उन बातों में होती है जो ज़ाहिरन ला ताल्लुक नजर आ रही होती हैं। तबीब, एक दिन हमारे पास कटा हुआ सर लाया क्या? उस कटे हुए सर से एक खून का कतरा मेरी रान पर बहा। उसके दूसरे दिन से इस जगह पर जलन और खारिश जाहिर होने लगी और फिर ये लाइलाज जख्म बन गया। मुमकिन है कि वो खून का कतरा जहरीला हो और उसकी वजह से जख्म बन गया हो। ये खिलाफ अक्ल है सरकार। ये वहम है, खुराफात है। उस कटे हुए सर से कतरा आपकी रान पर गिरा, मगर 10 कतरे मेरे हाथ पांव पर गिरे। मुझे तो कोई बीमारी नहीं हुई। इन फजूलियात को तुमने मेरे दिमाग में डाला है और अब तुम ही इसका इनकार कर रहे हो। इनकार करने वाले पर लानत। मैं अब भी यकीन रखता हूँ कि ये जख्म नजर बद का अंजाम है। आपको नजर लगी है। पिछली कामयाबियां जो कूफे में आपने हासिल की हैं, उसकी वजह से बद नजरों ने आपको नजर लगा दी है। इस जख्म की दवा दुआ है। शायद कोई तिलिस्म हो जो सहर और जादू से ठीक हो सके। तुम इन फजूलियात को मानते हो तबीब? तमाम तबीब हजरात किसी माकूल वजह की तलाश में रहते। ये सहर और जादू सिर्फ झूठ और फरेब हैं कि लोगों की जहालत को रंबालों ने अपनी माश का जरिया बना लिया है। इल्म तिब में हर बीमारी की कोई वजह होती है और हर वजह की दवा होती है। अगर वजह पता चल जाए, हर बीमारी ठीक की जा सकती है। पता लगाओ, वजह पता लगाओ। मुझे डर है बिला आखिर ये जख्म मेरी हड्डियों तक सरायत कर जाए और उसे गला दे। किसी ने आपको देखा तो नहीं? मैं यहाँ चोरी करने नहीं आई हूँ कि मुझे किसी के ना देखने का ध्यान हो। मेरा मकसद ये था कि किसी ने आपको पहचाना तो नहीं? आप किस बात से डर रहे हैं? क्या आपको ये डर है कि आपका मकाम कूफे के उस सफाक हाकिम की नजर में गिर जाएगा? बानो उमरा, मकाम मंजिलत का मसला नहीं है। इब्ने ज़ियाद जिस पर भी शक करे उसे ज़मीबोज़ कर देता है। उसे बू भी मिल जाए कि मैं मुख्तार और उसकी अहले बैत और साथियों से किसी भी किस्म का मिलाप रखता हूं, मेरी हस्ती को वीरान कर देगा। वो मुख्तार को अपने शदीद तरीन दुश्मनों की सफ में रखता है। मुझे तो हैरत है कि मुख्तार के कैद होने पर कैसे राजी हो गया और उसे मारा नहीं। मार देगा, कुछ देर नहीं। कि अगर इसी तरह से जिंदान में रहा तो मुख्तार जिंदान में ही मर जाएगा। मर जाएगा। वो मुख्तार को तकलीफें देकर मारना चाहता है। खुदा आपके बुजुर्गों की मगफिरत करे। आप किस बात की तवक्का है? मैं इस मामले में क्या कर सकता हूँ? मैं कुछ नहीं कर सकता। तुम मुख्तार के चचाजाद भाई हो जायदा। तुम और मुख्तार एक खून से हो, एक नस्ल से हो, तो
پھر ان رشتوں کا کیا فائدہ؟ آپ تو مختار کے رشتے دار ہیں. اگر آپ اس کی مدد نہ کریں گے تو خیروں سے کیا توقع؟ نہیں ہو سکتا بانو. آپ کیوں نہیں مان رہی؟ خدا رسول کی قسم، اگر میرے جیسوں کی شفاعت کا کوئی بھی فائدہ ہو سکتا تو میں کوئی مذائقہ نہیں کرتا. میں ڈرتا ہوں کہ مختار کے لیے ایسا کوئی بھی قدم اٹھانا اس کی موت کا باعث بن جائے گا. میں یہ نہیں کہتی کہ آپ مختار کی آزادی کے لیے کچھ کریں. مختار زخمی ہے، اس کا زخم پک چکا ہے، اسے طبیب اور مرہم کی ضرورت ہے. میں چاہتی ہوں کہ کچھ ایسا کیجیے کہ کم از کم اندھا نہ ہو جائے. کتنا غلط ہوا کہ ہم مختار کے چچا زاد بھائی بن گئے. جناب زائدہ ابن قدامہ، تم میرے قابل اعتماد لوگوں میں سے ایک ہو. تمہارا معاملہ مختار سے بالکل الگ ہے. میں نے چاہا کہ تم اپنا فرض سمجھ کر ہماری اور خلیفہ کی حکومت کی ایک مدد کرو، جو کہ ہر مسلمان کی شرعی ذمہ داری ہے. جیسا کہ تم جانتے ہو کہ مختار ہمارا قیدی ہے، مگر تم اور میں، ہم سب یہ جانتے ہیں کہ مختار کا زندہ رہنا ایک سنجیدہ اور چھپا ہوا خطرہ ہے خلیفہ کی حکومت کے لیے. مجھے باوثوق خبر ملی ہے کہ مختار قوم بنی ثقیف، اشاعرہ اور اجموں کے درمیان کافی اثر و نفوذ رکھتا ہے. میں تم سے چاہتا ہوں کہ اس کے اثر و نفوذ کو ختم کر دو. قبیلہ ثقیف کی طرف سے تو مطمئن رہی ہے امیر. ثقفیوں کی نہ تو کوفے میں کوئی خاص قدرت ہے، نہ ہی یہ لوگ سیاسی تنازعات والے لوگ ہیں. ان لوگوں میں سے زیادہ تر اپنی کھیتی باڑی اور بھیڑ بکریوں میں مصروف ہیں. ان کا مختار سے اور اس کے عقیدوں سے کوئی سروکار نہیں. مختار کی دوستی زیادہ تر اجموں سے ہے. قبیلہ ثقیف مختار سے ناراض ہیں. اس کی وجہ بھی یہی ہے. اجم لوگ ہمارے آزاد کیے ہوئے ہیں، عرب کے غلام ہیں. ہمارے لیے بہت شرمناک بات ہے کہ مختار کی ان لوگوں سے دوستی ہے اور وہ عرب اور عجم کو ایک برابر سمجھتا ہے. مختار کا ساتھ دینے والے اشاعر کی کیا خبر ہے؟ اشاعر بھی خطرے سے باہر ہیں. ان میں سے زیادہ تر لوگ سہرا نشین اور خانہ بدوش ہیں. کوفے میں تو رہتے نہیں ہیں سوائے سال میں 1-2 مہینے کے. ٹھیک ہے، مگر ان سب کے باوجود ہمیں مختار کے نفوذ اور اس کے نہ دکھنے والے لشکر سے غافل نہیں رہنا چاہیے. جب تک مختار زندہ ہے یہ گروہ سر پر منڈلاتے ہوئے خطرے کی طرح ہیں. صرف مختار کی موت ہی انہیں ٹھنڈا کر سکتی ہے. میں امیر کے ارادے کے سامنے سر تسلیم خم کرتا ہوں. بے شک آپ حکومتی آفتوں اور خطروں کو دفع کرنے میں سب سے زیادہ مہارت رکھتے ہیں. جو بھی مصلحت ہے وہ کیجیے. مختار آپ کے پنجے کی گرفت میں ہے، آپ اس کے وجود کو مٹا سکتے ہیں. تم یہ زحمت اٹھاؤ، یہ میری خواہش ہے. مطلب کیا کروں امیر؟ مختار کو مار دو. جی میں اسے مار دوں؟ اپنے چچا زاد بھائی کو؟ خلیفہ کی بقا اور دوام کے لیے کر رہے ہو بندے خدا. تمہارا اجر و ثواب اپنی جگہ، ہمارے رحم و کرم سے بھی خالی ہاتھ نہیں رہو گے. عمارت سے لے کر سونے تک جو بھی چاہو. میں ہی کیوں امیر؟ یہی کافی ہوگا کہ ایک سپاہی کو چند دینار کی لالچ میں خرید لیجئے کہ وہ مختار کو مار دے. مختار کا میرے ہاتھوں مارا جانا وہ شرمندگی ہے کہ جب تک میں زندہ ہوں مجھے ڈستی رہے گی. کوئی بھی نہیں سمجھے گا کہ مختار کو تم نے مارا ہے. یہ ایک راز ہے میرے اور تمہارے درمیان. اپنے چچا زاد بھائی مختار کو دیکھنے کے بہانے زندان میں جاؤ گے. قیدیوں کی آنکھوں سے بچتے ہوئے ایک مرہم اپنے ساتھ لے جاؤ گے. جیسے ہی مرہم کو مختار کی آنکھ کے زخم پر لگاؤ گے تمام قصہ ختم ہو جائے گا. مرہم ایک جان لیوا زہر سے بھرا ہوا ہوگا. وہ زہر سے بھرا ہوا ہوگا، وہ خود ہی مختار کی جان لے لے گا. یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے کہ میرے علاوہ کوئی اور نہ کر سکے. اور بھی بہت سے لوگ ہیں جو یہ کام کر سکتے ہیں. اگر میرے پاس ایسا شخص ہوتا تو میں تمہارا دامن نہیں پکڑتا. مختار ہر چیز اور ہر شخص پر شک کرتا ہے. ہم نے جو کچھ بھی دوا اور علاج کے لیے بھجوایا اس نے منع کر دیا. میں کھلم کھلا اسے نہیں ماروں گا کیونکہ میں نے بنو حریث سے وعدہ کیا ہے. بنو حریث ایک کام کا آدمی ہے. اس نے بہت سی خدمتیں کی ہیں اور کر رہا ہے. میں اسے مایوس نہیں کرنا